अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लेक्चर नंबर जो 16 है उसका आगाज़ करेंगे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम अपनी जो कॉम्प्रीहेंशंस हैं, जो तफ़हीम इबारत है 1 से लेकर 8 तक जो हैं वो हम कर चुके हैं। आज जिसकी टर्न है वो है आपकी तफ़हीम नंबर 9। सबसे पहले इसको आपने रीड आउट करना है। ये आपकी स्टूडेंट्स जो है कवायदो इंशा जमात नाहम और गहम की जो है ये आप परचेज करें। अगर आपके पास है वेल एंड गुड, अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप इसको मार्केट से लें, क्योंकि ये पीटीबी के सिलेबस में शामिल है आपके, तो इसको ज़रूर ख़रीदें। और इसकी जो कॉम्प्रीहेंशन यानी कि तफ़हीम इबारत नंबर 9 जो है उसकी सबसे पहले रीडिंग करें 3 to 4 टाइम, और इसमें से जो मुश्किल अल्फाज हैं उसको आप उसके मीनिंग भी याद करें। कभी कभी मीनिंग्स जो हैं वो जो हैं एमसीक्यूज के तौर पर पेपर में आ जाते हैं, ख़ास तौर पे ऐसी तफ़हीम इबारत जिसके 4 क्वेश्चन हो। तो 5th क्वेश्चन जो है बाज़ औक़ात किसी इबारत में मौजूद नहीं होता, तो फिर उसको कंप्लीट करने के लिए एक 5वां जो सवाल है वो आ जाता है कि अल्फाज का मानी बताइए। मसलन इसमें है समंदर का दीदार। दीदार का मतलब होता है नज़ारा करना, ये आपको एमसीक्यूज की सूरत में आ सकता है। आफताब, आफताब का मीनिंग सूरज, और इसका जो मतरादिफ है वो भी आ सकता है और वो सूरज है। इसके बाद है कौसे कज़ा। कौसे कज़ा का मीनिंग है धनक, यानी बारिश के बाद जो आसमान पर 7 रंग दिखाई देते हैं। उसके बाद है सुनहरी। सुनहरी का मतलब होता है जर्द रंग की रोशनी। और उसके बाद है रुपहली, सफ़ेद रंग की रोशनी। और फिर लास्ट में एक लफ्ज़ है शाह खावर। शाह खावर का मतलब है आफताब यानी कि सूरज। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टूडेंट्स एमसीक्यूज है। 1-2 साल पहले जो है ये 2 से 3 मरतबा जो है पेपर में आया हुआ है, यानी फर्स्ट ग्रुप में भी और सेकंड ग्रुप में भी, कि शाह खावर से क्या मुराद है। तो इसको आप नोट डाउन कर लो कि शाह खावर से सूरज मुराद है। अब हम इसके क्वेश्चंस के जो आंसर हैं उनकी तरफ चलते हैं। बुक में सिर्फ 4 सवाल दिए गए हैं। 5वां सवाल जो है वो आपको इस पैराग्राफ में से कहीं से भी आ सकता है। अब हम चलते हैं सवाल नंबर 1 की जानिब। उसका जवाब है सुकून के वक्त समंदर का नज़ारा आंखों को फरहत बख्शने वाली चीज है। नंबर 2, तख्ता जहाज से समंदर की लहरों का एक लातादाद सिलसिला नजर आता है। लातादाद का मतलब है स्टूडेंट्स ना खत्म होने वाला। ऐसा मालूम होता है कि जैसे लहरें एक दूसरे के पीछे दौड़ रही हैं। नंबर 3, सुबह के वक्त लहरों की सफेद झाग पर सूरज की किरणें पड़ती हैं तो कौसे कज़ा के सारे रंग शफाफ पानी के तख्तों पर चमक जाते हैं। नंबर 4 का जवाब है दूर उफक के करीब देखें तो सुनहरी रुपहली फर्श बिछा हुआ नजर आता है, जैसे सूरज के खैर मकदम का सामान हो रहा हो। खैर मकदम का मतलब है उसको खुशामदीद कहने के लिए, और सुनहरी यानी सोने जैसी जर्द रंग की रोशनी। नंबर 5 जो है इस इबारत का मुनासिब उन्वान, तो समंदर का नज़ारा जो है इसका उन्वान है। ये इसके लिखने का तरीका कि पहले आप इसको ये लिखें कि इस इबारत का मुनासिब उन्वान, और फिर आप इन्वर्टेड कॉमास में लिखें समंदर का नज़ारा। इसके 10 मार्क्स होते हैं स्टूडेंट्स। आपके फुल मार्क्स आ सकते हैं अगर हरूफ की जो बनावट है या लफ्ज़ों के जो लफ्ज़ जो हैं जिनके 3 सिरे हैं आप उसको दुरुस्त अंदाज में लिखेंगे तो 10/10 मार्क्स जो हैं वो आप गेन कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपनी कॉम्प्रीहेंशन जो है 10 की जानिब। सॉरी, ये है आपकी तफ़हीम नंबर 10 जो है वो भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बोर्ड में 12 मरतबा आ चुकी है। इस पे आप राइट करो कि वेरी इंपॉर्टेंट बोर्ड के हवाले से। इसमें भी 4 सवाल हैं, और 5वां सवाल जो है वो या तो किसी वर्ड का जो मीनिंग है वो स्टूडेंट्स आ सकता है, या फिर इस टॉपिक का जो इबारत का जो उन्वान है कि टॉपिक क्या है उस सूरत में भी सवाल जो है वो आपको पेपर में आ सकता है। अब इसमें सबसे पहले जो है सवाल का जवाब, किताबों के इंतखाब में बहुत गौर व फिक्र की जरूरत होती है, जिस तरह के दोस्तों के इंतखाब में एहतियात और गौर व फिक्र से काम लिया जाता है। बेसिक जो इसमें बात है वो बताई गई है कि किताबों का जो चुनाव है या किताबों की जो सिलेक्शन है
وہ کیسے کرنی ہے، اس میں احتیاط اور غور اور فکر جو ہے وہ لازم ہے. بالکل ایسے ہی جیسے دوستوں کا جو حلقہ احباب ہے اس کی بہترین سے بہترین کی جو تلاش ہے، بہتر سے بہترین کی تلاش جو ہے وہ انسان کی جاری رہتی ہے. بالکل ایسے ہی کہتا کتابوں کے لیے بھی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. نمبر 2 کا جواب ہے برا دوست اپنی بدکاری کی وجہ سے دوسرے دوست کو بھی تباہ و برباد کر دیتا ہے. کہ اگر ایک دوست جو ہے وہ برا ہے، اس کی وجہ سے دوسرا دوست بھی برا بن جاتا ہے اور وہ بھی برباد ہو جاتا ہے. نمبر 3، خراب کتابیں طبیعت کو برائی کی طرف مائل کرتی ہیں اور پڑھنے والے کی اخلاقی موت کا باعث بنتی ہیں. اخلاقی موت کا مطلب ہے یعنی کہ اخلاقی طور پہ اس کی جو اقدار ہیں یا اس کی جو اخلاقی روایات ہیں وہ ساری ختم ہو جاتی ہیں اور منفی رجحان جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے. اب ہے نمبر 4، طالب علم کے لیے مشاہیر زمانہ کی سوانح عمریاں، سفر نامے، مذہبی کتب اور جدید معلومات پر لکھی ہوئی کتابوں کا مطالعہ انتہائی مفید ہے. اسٹوڈنٹس اس میں لفظ آیا ہے مشاہیر. مشاہیر جو ہے یہ جمع ہے مشہور کی، تو مشاہیر زمانہ یعنی زمانے میں جو لوگ بہت زیادہ مشہور ہوئے. اور اس کے بعد ہے اس میں کتب جو ہے وہ جمع ہے کتاب کی، اس کو بھی ذہن میں رکھیے. اور طالب علم میں بھی واحد جمع کا بچے جو ہیں اسٹوڈنٹس عام طور پہ مسٹیک کر لیتے ہیں کہ طالب علم اور طلباء اور طالبات. اگر طلباء ہوگا تو وہ جو ہے وہ بوائز کے لیے مذکر میں بولا جائے گا، اور طالبات جو ہے وہ گرلز کے لیے، یعنی دونوں میں تھوڑا فرق ہے. اس کے بعد ہے 5واں عنوان عبارت. یہ بھی آپ اس کو اس طرح اس کا کی پوائنٹ بنا سکتے ہیں. ہیڈنگ اوپر دی اور دی گئی عبارت کے حسب ذیل عنوانات تجویز کیے جا سکتے ہیں. دی گئی عبارت کے یہ عنوانات ہیں. نمبر 1 پہ کتاب بہترین دوست، نمبر 2 پہ اس عبارت کا عنوان انتخاب کتب. یہ لفظ جو ہے آپ کو پیراگراف کے شروع میں اس عبارت کے شروع میں موجود ہے کہ انتخاب کتب ایک اہم مسئلہ ہے، تو اس کا جو عنوان ہے وہ ہم نے شروع میں ہی اس کو ڈھونڈ لیا. تو یوں اس کے 2 عنوان جو ہیں اسٹوڈنٹس آپ لکھ سکتے ہو، اور یہ اگر آپ کے پاس 2 عنوان ہوں تو آپ دونوں دیجئے تاکہ آپ کو اس میں آسانی ہو جائے. ہو سکتا ہے جو آپ کا ایک جو آپ کا عنوان ہے وہ آپ کے چیکر کے پاس بطور جو ہے ایک کی کے وہ نہ ہو، تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ہوگا. اب ہم اپنی گرامر پورشن کی جانب جاتے ہیں. اسم مشتق کی اقسام. یہ جو ہے آپ کو ایم سی کیوز کی فارم میں آئے گا. ایک اسٹوڈنٹس گرامر لفظ جو ہے وہ بچے جو ہے وہ اس میں لکھنے میں مسٹیک کرتے ہیں. اس کو غور کیجئے اور لکھنے کی پریکٹس کریں کہ لفظ گرامر ہے، گرائمر نہیں ہے. ہمارے پاس اس کی اقسام، سب سے پہلے اس پہ ڈیٹ لگائیں، اور ساتھ ہی یہ پہلا ایم سی کیوز ہے کہ اسم مشتق کی اقسام کتنی ہیں، تو وہ ہیں 5. اگر یہ ایم سی کیوز آئے گا تو آپ لفظ 5 پر سرکل کرو گے. سب سے پہلے اسم فاعل، وہ اسم مشتق جو کسی فاعل کو ظاہر کرے یعنی جس پہ کام ہو رہا ہو، جیسے وسیم لکھنے والا، مقیم پڑھنے والا. اس میں لکھنے والا اور پڑھنے والا کو انڈر لائن کریں، یہ اسم فاعل ہے. اس کے بعد اس میں آتا ہے 2 نمبر پہ اسم مفعول، وہ اسم مشتق جو کسی کا مفعول ہونا ظاہر کرے. انڈر لائن کیجئے لکھا ہوا خط، پڑھی ہوئی کتاب. خط اور کتاب جو ہیں وہ مفعول ہونا ظاہر کر رہے ہیں. اس کے بعد آتا ہے اسم حالیہ. اسم حالیہ کی جو ایگزامپلز ہیں وہ ایم سی کیوز کے طور پر کافی مرتبہ بورڈ کے پیپر میں آ چکی ہیں. وہ اسم مشتق جو کسی فاعل یا مفعول یعنی دونوں کی حالت کو ظاہر کرے. مثلا ندیم ہنستا ہوا آیا، وسیم نے کامران کو پڑھتے ہوئے دیکھا. ہنستا ہوا فاعل نعیم کی حالت کو بیان کر رہا ہے. ہنستا ہوا اور پڑھتے ہوئے، اس کو انڈر لائن کریں، اور یہ دونوں اسم حالیہ ہیں. اب ہے اسم حاصل مصدر. نام سے ظاہر ہے کہ وہ ایسا مصدر جو حاصل ہوا ہے مصدر سے. وہ اسم مشتق جو مصدر تو نہ ہو یعنی وہ بذات خود مصدر نہیں ہے لیکن معنی اور اثر مصدر کا ظاہر کرے، یعنی اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ وہ مصدر سے لیا گیا ہے. مثلا آہٹ ہے ایک لفظ،
اگر یہ پیپر میں آتا ہے اور یہ کافی مرتبہ بورڈ کے پیپر میں آ چکا ہے آہٹ، تو اس کو تلاش کیجئے کہ یہ حاصل مصدر یعنی یہ کیسے ہے، مصدر سے حاصل کیا، آہٹ آیا ہے آنا سے، آنا جو ہے وہ مصدر ہے اور یوں آہٹ جو ہے وہ حاصل مصدر بنا۔ اسی طرح لڑائی، لڑائی بھی بہت مرتبہ جو ہے لفظ جو ہے ایم سی کیوز کے طور پہ آ چکا ہے، تو اس میں لڑنا جو ہے اگر اس کی ہم مصدر کو تلاش کریں تو پھر یہ پتا چلے گا کہ یہ لڑنا مصدر سے اس کو لیا گیا ہے، یوں یہ حاصل مصدر بن گیا لڑائی۔ اس کے بعد دباؤ لفظ ہے، دباؤ دبانا سے نکلا ہے، اس کو بھی انڈر لائن کیجئے، یہ سب جو ہیں یہ حاصل مصدر ہیں۔ اس کے بعد اسم معاوضہ، اسم معاوضہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس پہ ویری امپورٹنٹ لکھیں۔ وہ اسم مشتق ہے جو کسی کام یا کسی خدمت کی اجرت اور بدلے کے معنی دے، یعنی کسی سے آپ نے کوئی کام کروایا ہے تو اس کو اب آپ نے اس کی قیمت جو ہے، اس کی اجرت جو ہے وہ ادا کرنی ہے۔ مثلاً پسوائی، کہ آپ نے کوئی چیز جو ہے جیسے آٹا جو ہے وہ پسوایا ہے تو وہ جو ہے اس کو جو قیمت دی جائے گی وہ پسوائی، تو وہ اسم معاوضہ ہوگا۔ اسی طرح دھلائی، کپڑے دھلانے کے بعد جو ہے اس کی جو قیمت ہے، اس کی جو اجرت ہے وہ دھلائی کہلائے گی۔ اسی طرح رنگوائی، لگوائی، دھلائی، اٹھوائی اور پسوائی، اس کو انڈر لائن کیجئے، یہ بہت امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں اور یہ 15 نمبر کے جو آپ کے ایم سی کیوز ہوتے ہیں اس میں سے جو 9 سے 10 ایم سی کیوز ہیں وہ تو آپ کی بک سے ریلیٹڈ ہوں گے، لیکن 4 to 5 ایم سی کیوز جو ہیں وہ آپ کی گرامر سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، اس میں سے 1 یا 2 ایم سی کیوز جو ہیں وہ اعراب سے اور باقی جو ہیں وہ آپ کی گرامر سے۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ ساری کمپریہنشنز 9 اور 10 اور یہ اسم مشتق کی اقسام جو ہیں وہ اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوں گی۔ ان پہ ڈیٹ لگائیں، ان کو یاد کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔